मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे यूहन्ना का पहला आम खत, उसका दूसरा बाब, सेकंड चैप्टर, उसकी 1 से लेकर 6 आयत तक, वर्सेस 1 टिल 6। खुदावंद के कलाम पाक में यूँ लिखा है, ऐ मेरे बच्चों, ये बातें मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ कि तुम गुनाह ना करो। और अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यस्सु मसीह रास्तबाज। और वही हमारे गुनाहों का कुफारा है, और ना सिर्फ हमारे ही गुनाहों का बल्कि तमाम दुनिया के गुनाहों का भी। अगर हम उसके हुक्मों पर अमल करेंगे तो इससे हमें मालूम होगा कि हम उसे जान गए हैं। जो कोई ये कहता है कि मैं उसे जान गया हूँ और उसके हुक्मों पर अमल नहीं करता, वो झूठा है और उसमें सच्चाई नहीं। हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है। हमें इससे मालूम होता है कि हम उसमें हैं। जो कोई ये कहता है कि मैं उसमें कायम हूँ, तो चाहिए कि ये भी उसी तरह चले जिस तरह वो चलता था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो, खुदावंद का बड़ा शुक्र हो। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें सलामत रखा कि आज तेरे कलाम को पढ़ सकें, तेरे कलाम की गहराइयों को समझ सकें, तेरे सामने आ सके, तेरी हजूरी में बैठ सकें। क्योंकि ये फजल सिर्फ तेरी तरफ से इनायत किया जाता है कि हमारे दिलों की सारी चर्बी पिघले, हम तेरे कलाम को सुनने वाले बने। क्योंकि जब तक तू अपना फजल अता ना करे, हम तेरे सामने झुक भी नहीं सकते। ऐ खुदावंद, आज हमें अपना मसा अनायत कर, अपना फजल अनायत कर, ताकि हम तेरे हजूर बैठने के काबिल बन जाएं, ताकि हम तुझसे दुआ मांग सके और तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में काम करे, ज़िंदा हो जाए हमारी ज़िंदगियों में, ताकि ये कलाम 100 गुना फल लाए और हम इस पे अमल करने वाले बने। क्योंकि हम जब तुझे जान जाते हैं तो हम तेरे कलाम पर अमल करते हैं और अपनी सलीब उठा के तेरे पीछे चलते हैं। मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। खुदावंद के कलाम में बहुत प्यारा लिखा है, मेरे बच्चों, ये बातें मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ कि तुम गुनाह ना करो। अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज। बेशक खुदावंद की तरफ से हमें कलाम में बार बार ये तंबीह मिलती है कि हम गुनाह ना करें, हम खुदावंद का गुनाह ना करें, हम उसके हुक्मों पर अमल करें, हम उसकी ताबेदारी में चलें, हम उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, हम उसके हुक्मों पे चल के ज़िंदगी गुजारें, उसकी रास्तबाजी और उसके नूर में ज़िंदगी गुजारें। बेशक हम गुनाहगार हैं और चलते फिरते बहुत से गुनाह हमसे हो जाते हैं। हम हर रोज़ अपने गुनाहों का इकरार करें, क्योंकि हमारी सरिश्त खाक है और हमारा बाप हमें जानता है। लेकिन जब हम उससे उसका फजल मांगते हैं, हर रोज़ उसकी रास्तबाजी मांगते हैं, यीशु की रास्तबाजी मांगते हैं, क्योंकि वो रास्तबाज है और बाप के पास है और हमारी शफात करता है। आज भी वो लहू जो कलवरी से बहता है हमारे गुनाहों को धोता और मिटाता है। जब आज हमें लगे कि हम गुनाहों में हैं, तो आज हम अपने खुदावंद के पास आएं। आज हम यस्सु से उसका फजल मांगे, उसकी रास्तबाजी मांगे, उसका नूर मांगे। क्योंकि बेशक हम बड़े कमज़ोर हैं, हमारा जिस्म कमज़ोर है, लेकिन पाक रूह बहुत ताकतवर है। जब हम खुदावंद से उसका रूह मांगते हैं, जब हम खुदावंद से उसका फजल मांगते हैं, जब हमारे यीशु का मसा हम पे आ जाता है, तो बेशक हम ताजगी पाते हैं, इत्मीनान पाते हैं, खुशी पाते हैं। और उसकी रास्तबाजी में जो फजल हम पे होता है, हम गुनाहों से किनारा करने के काबिल हो जाते हैं। क्योंकि जब तक खुदावंद हमें फजल ना दे, हम गुनाहों से दूर नहीं रह सकते। बेशक हम खुद को बचा नहीं सकते, बेशक हम गुनाहों से दूर नहीं रह सकते, जब तक पाकरू हमारे अंदर ना आ जाए, जब तक खुदावंद का कलाम हमारे अंदर ना भर जाए, जब तक हम अपने खुदा को जान ना ले कि वो कितना पाक है और हम उस पाक खुदावंद के लिए बुलाए गए हैं। आगे खुदावंद के कलाम में लिखा है, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा है, और ना सिर्फ हमारे ही गुनाहों का बल्कि तमाम दुनिया के गुनाहों का भी। बेशक बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया,
آج وہ ساری دنیا کے گناہوں کو مٹاتا ہے جب ہم اس سے سچی توبہ اور اقرار کرتے ہیں کہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے۔ سو ہم اپنے خداوند یسوع کے سامنے جھکیں، اس کو آج اپنا نجات دہندہ مانیں، تاکہ وہ ہمیں ہمارے سارے گناہوں سے رہائی بخشے، کیونکہ وہ ہمارا کفارہ دے چکا ہے، کیونکہ وہ صلیب پہ ہمارے لیے گناہ بن گیا جو گناہ سے واقف نہ تھا۔ ہاللویہ! ہمارا خداوند بے شک ہمیں بچاتا ہے، اسی کی راستہ بازی ہمیں بچاتی ہے، اسی کا لہو ہمیں بچاتا ہے۔ آج ہم اس کے سامنے ہی جھکے اور اقرار کریں اپنے گناہوں کا۔ تیسری آیت میں لکھا ہے، اگر ہم اس کے حکموں پر عمل کریں گے تو اس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم اسے جان گئے ہیں۔ جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اسے جان گیا ہوں اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ جھوٹا ہے اور اس میں سچائی نہیں۔ بے شک جب ہم اپنے خداوند کو جان جاتے ہیں کہ وہ پاک ہے، ناپاکی کو دیکھ نہیں سکتا، گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، گناہ اس کے آگے ٹھہر نہیں سکتا، تو ہم اس کی راست بازی میں جب چلتے ہیں تو گناہوں کی راہوں سے کنارہ کرتے ہیں اس کی محبت میں۔ بے شک وہ ہمیں بچا لیتا ہے اپنی راست بازی سے اور اپنا فضل عنایت کرتا ہے کہ ہم گناہوں کی دنیا سے دور رہیں۔ بے شک وہ رستہ بڑا تنگ ہے، بڑا سکڑا ہے جو یسوع کی طرف جاتا ہے۔ جب ہم اس کی صلیب اٹھا کر اس کے پیچھے چلتے ہیں، اس کی پیروی کرتے ہیں، دنیا کے اٹریکشنز ہمیں بار بار آواز دیتی ہیں، کیونکہ بعض دفعہ ہمیں خود اپنا آپ بڑا اکیلا محسوس ہوتا ہے اس راستے پہ، لیکن جب ہم اس کی شالوم کو پہن لیتے ہیں، اس کی راست بازی میں زندگی گزارتے ہیں، تو وہ ہمیں ہمت اور طاقت بھی عنایت کرتا ہے، کیونکہ وہ طاقت، وہ ہمت اس کے پاک روح سے آتا ہے۔ سو آج ہم اسی کے پاک روح سے یہ طاقت اور ہمت مانگیں، کیونکہ یہ طاقت اور ہمت ہم میں نہیں کہ ہم اس سکڑے راستے پہ اپنی راست بازی سے چل سکیں۔ بے شک ہم صرف اسی کی راست بازی سے چل سکتے ہیں، اور جب ہم اس کو جان جاتے ہیں تو اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم خداوند کو جانتے ہیں، ہم یسوع کو جانتے ہیں، اس کے پیروکار ہیں، اور پھر بھی گناہوں کی رستوں میں چل رہے ہوں، پھر بھی ہمارے دلوں کے کونوں میں گناہ زندہ ہوں، پھر بھی ہم تاریکی کے کام کر رہے ہوں، تو ہم خدا کو نہیں جانتے، ہم جھوٹ بولتے ہیں۔ ہم جھوٹ بولتے ہیں اور ہم دنیا کے سارے کاموں کو رواں دواں رکھے ہوئے ہیں۔ ہم دو مالکوں کو سرو نہیں کر سکتے، ہم دو کشتیوں کے سوار نہیں ہو سکتے۔ سو بے شک اگر ہم آج اپنے خداوند کو جان گئے ہیں تو ہمارے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں بچتا کہ ہم کہہ سکیں کہ ہم جانتے نہیں۔ جب ہم جان جاتے ہیں اور پھر دلدل کی طرف واپس مڑتے ہیں تو ہمارا انجام پہلے سے بھی زیادہ برا ہوتا ہے۔ آگے لکھا ہے، ہاں جو کوئی اس کے کلام پر عمل کرے اس میں یقیناً خدا کی محبت کامل ہو گئی ہے۔ ہمیں اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم اس میں ہیں۔ جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اس میں قائم ہوں، تو چاہیے کہ یہ بھی اسی طرح چلے جس طرح وہ چلتا تھا۔ بے شک یسوع اس دنیا میں آئے نجات کا کام پورا کرنے کے لیے، ہمیں رہائی دینے کے لیے، کفارہ دینے کے لیے، لیکن انہوں نے جو زندگی زمین پر جی وہ ہمارے لیے نمونہ ہے۔ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ انسان جسم میں رہتے ہوئے گناہوں سے دور بھی رہ سکتا ہے اور پاک بھی رہ سکتا ہے۔ مشکل ہے، رستہ آسان نہیں، لیکن کیا جا سکتا ہے، ناممکن نہیں، کیونکہ اس کے آگے جو زندگی، جو وعدہ ہم سے کیا گیا ہے ابدی زندگی کا، ابدی نجات کا، ہم یہاں تھوڑے دنوں کے لیے ہیں۔ جب ہم ان چیزوں کو جان جاتے ہیں اور اس عیش و آرام سے نکل کے، اس گندی غلاظت بھری زندگی سے نکل کے اپنے خداوند کا اقرار کرتے ہیں، اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اسے جانتے ہیں، ہم اس کو جان گئے ہیں، تو بے شک جیسے وہ چلتا تھا آج ہم اسی طرح چلنے کی کوشش کریں۔ مشکل ہوگا شروع میں، لیکن جب وہ ہمیں راست بازی اپنی عنایت کر دے گا، اپنا فضل ہر روز ہم پہ انڈیلے گا، تو بے شک ہم اس قابل ہو جائیں گے۔ اس کے روح سے، ہم سے نہیں ہوگا لیکن اس کے روح سے بے شک یہ ہو جائے گا کہ ہم اس قابل ٹھہریں گے کہ ہم اس کے رستوں پہ چل سکیں، ہم اس کے نور میں چل سکیں، ہم اس کی فرزندی میں چل سکیں۔ آئیے آج ہم اس سے اسی کا فضل مانگیں، اسی کی راست بازی اور اس کا نور مانگے، تاکہ اس کے پیچھے چل سکیں۔
اور وہی ہمیں ہمت اور طاقت اور حوصلہ دے تاکہ ہم وہ کر سکیں جو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے اس دنیا میں کیا۔ آج ہمیں جان نہیں دینی اپنی، آج ہمیں کوئی ایسی قربانی نہیں دینی، ہماری قربانی ہمارے لیے ہمارا یسوع مسیح دے چکا ہے۔ آج وہ صرف ہمیں گناہوں سے دور رہنے کے لیے کہتا ہے تاکہ ہم پاک ہو جائیں جیسے ہمارا خداوند پاک ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے اور ہم سب کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، آمین۔